السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, سورہ تغابن سورہ نمبر 64 میں یہ بتایا گیا ہے کہ دین سے وابستگی کے لیے رکاوٹ ڈالنے والی جتنی چیزیں ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے. اور اس کے اندر بتایا گیا کہ تمہارے مال اور اسی طریقے سے بعض بیویاں رکاوٹ بن جاتی ہیں, یعنی اولاد اور اسی طرح سے بعض بیویاں اور بعض اولاد جو ہے رکاوٹ بن جاتی ہے. کب ہوتا ہے؟ جب دین سے تعلق نہیں ہوتا ہے اور گھر کے اندر ایک اجتماعی ماحول نہیں بنایا گیا. تو دین سے وابستگی کے لیے اجتماعیت اور اسی طرح معاشرہ ضروری ہے, اور اس کی تربیت بھی کرنا بہت ضروری ہے, ورنہ یہ رشتے ناطے الٹا ہمارے لیے رکاوٹ بن جا سکتے ہیں. اس کے اندر خاص طور سے تقدیر کے فائدوں پر بھی بات کی گئی ہے, اور اسی طریقے سے آخرت کے پہلو پر بہت زبردست طریقے سے اس کے اندر روشنی ڈالی گئی ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ سب کو یہ توفیق عنایت فرمائے کہ ہم مختصر طریقے سے سوروں کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات اپنے ذہن میں رکھیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ بالعالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وطاعة تجد ظلمات الحيران, منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وطاعة تجد ظلمات الحيران, منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو